چند گھنٹے گزرے بھائی جی. کئی بندے سمجھ رہے ہیں بھی تیرا وہ تیرا دی اجے خوشبو وہ مہک وہ چہل پہل اجے تیرے اندر موجود ہے. ایسا ہی ہے نا. ایک گفٹ دے ماں جی بسم اللہ. شاعر دا نام مظہر یاسر کوٹلا حاجی شاہ لیا. میں اگلے دن لئیے پڑھیا تو اس آخیا بھی تیرا رجب آ رہی ہے تیلی عمران بھائی میں تھوڑے گفٹ دے ماں تیرا رجب دا. میں کہ جی دیو لو جی اتنا بولی جتنا تیرا عشق بولے. ایتھے میرے حصے دی نوکری مکمل ہے. وہ آدھے خوشیاں پا کے جھات منائیے. آپ سلامت رہے یار. جڑا بندہ حاضر بیٹھا نا وہ بندہ لطف لوے. جھات سمجھ دے ہو جھاتی مہربانی بہت مہربانی. چلو تھوڑے بولن نال سارے نو پتہ لگ گیا. لو جی سرور لاؤ تیرا رجب تازی ہو جائے. خوشیاں پا کے جھات منائیے. تیرا رجب دی رات منائیے. وعدہ جگ 15 شعبان منے سی کعبے اج شب رات منائیے. گوار جی مہربانی مہربانی. علی والا ہاتھ چا کے بولے علی حق بولو. سلامت آباد رہو جاگتے عزت ہو. 11 شعبان پھر توجہ ہے. 11 شعبان انشاءاللہ پھر اس دربار تھوڑی زیارت واسطے نوکر حاضر ہو سی. اجازت ہوئے تو میں تیرا رجب دا قصیدہ سنا وا. ایک سلوات چھلک دیو سارے پڑھو تو میں تیرا رجب سنا وا. ہاں جی تیار ہو. آؤ یہ کون آ رہا ہے کہ نور الہی کی خوشبو ہواؤں میں ہے. یہ کون آ رہا ہے کہ نور الہی کی خوشبو ہواؤں میں ہے. خوشبو ہواؤں میں ہے. یہ کون آ رہا ہے کہ نور الہی کی خوشبو ہواؤں میں ہے. یہ کون آ رہا ہے کہ نور الہی کی خوشبو ہواؤں میں ہے. پلک سے زمین تک ہے سجدے میں نوری. یہ کون آ آباد رہو. سارے بولو حیدری. اچھا گل سنو گل سنو. سارے علی والے بیٹھے ہو. میری ہمیشہ تو عادت ہے میری روٹین ہے مفت سنو میں راضی ہوں. لیکن جے کوئی نعرہ لواوے تے پھر اگوں چودھری نہ بن کے بولو. یا علی اپنی ضرورت واسطے آپ پتا تو لگے نا علی والے بیٹھے ناراض تو نہیں ہو گئے تسی. آباد رہو بھائی. آؤ تھوڑا جا ماحول بہتر بناؤ. یہ کون آج راہوں میں ہے علی دی پاکما خراما خراما ٹر دے کعبہ دے قریب آئے. یار سیانے لوگ اج گل کرن دا ہور ہی سواد ہے. علی دی پاکما کعبہ دے بیت اللہ دے قریب آئی. اللہ دا گھر بیت اللہ. تھوڑے تو سیانا مجمع ہے سارے روڈ تے کتھوں آوے بھائی جڑا ایسے لفظ دی قیمت دے وے. تاون کرے اے بھائی توجہ چانا. علی دی پاکما دا استقبال کیتا. اللہ دے گھر بیت اللہ. اتنا بول جتنا عمران دے پتر دی آمد دی تین خوشی ہوئے تے جھوم جھوم کے بیت اللہ اللہ دا گھر علی دی ماں دا استقبال کر کے گل کڑی یاد ہے. بنت اسد سے رب کا گھر بولا. بنت اسد سے رب کا گھر بولا. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. کعبے کی دیوار گری تو ٹوٹ گئے
بت سارے حجاب الہی سے یہ کان نکلا کہ ہل چل خدا میں ہے. سلامت رہو آباد رہو. بھائی بہت سونا استقبال کیتا. حجاب الہی سے یہ کام نکلا کہ ہل چل. میں بندے دسن لگا تھانوں جنہ 13 رجب نو بھی کسی نو داد دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے. اور یقین کرنا میں بہت چھوٹا ذاکر ہاں لیکن میں قائم دے دربار وچ کھلوتا یہ شیر مینو اپنی اولاد تو پیارا ہے. یہ شیر قبر وچ میری نجات واسطے کافی ہے. آ میں تیرے ذہن دی اپروچ ویکھا کتنی قیمت دیندے ہو جڑے ادب دی ذاکری دے قائل ہو. علی دی پاک کماں دا استقبال کیتا اللہ دے گھر. علی دی پاک کما اور کعبہ محو گفتگو. کمڑیاں لا لیا گفتگو کردے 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 اللہ دے گھر بیت اللہ دی دید پئی آسمان والے پاسے. مقصود بھائی کی ماحول بنے با جی اس لفظ سے ایتھوں کتنی خیرات لبدی ہے. یہ لفظاں دے مقدر دی گل ہے لیکن اس بندے واسطے شعر پڑھنا چاہنا جدا اتنا سارا بھی شاعری نال تعلق ہے. اس بندے نو گفٹ دے کے جا رہے ہاں. علی دی پاک کما نال کعبہ گفتگو پیا کردا ہے تے کعبے دی دید پئی آسمان والے پاسے. چونکہ علی دی ماں آ گئی کعبے کعبہ بڑے تکبرانہ لہجے نال بول کے آسمان دو مخاطب ہو کے اللہ دا گھر گل کڑی پیا دے. تجھ پہ واجب ہے مجھ کو جھک جا ہے. بھائی کیا بات ہے تیرے ماحول بناون دے. کیا کہنے اللہ واسطے اللہ واسطے لفظ آیا نہ ہوئے میرے پاس سے بھی ہے اللہ دا گھر بیت اللہ بڑے تکبرانہ لہجے نال بول کے بابا جی آسمان دے مخاطب ہو کے تے بیت اللہ پیا دے. تجھ پہ واجب ہے مجھ کو جھک جا تجھ پہ واجب ہے مجھ کو جھک جا فرش پہ آ کے منظر دیکھ ذرا فرش پہ آ کے منظر دیکھ بولے تے بولی وجہ اللہ کو دیکھ کے کعبہ جھوم کے عرش سے بولا کہ جس کے قدم میں ہے تیرا مولا وہ اب میری باہوں میں ہے. بات ہے بھائی ہے علی والا جس ہاتھ نہیں چایا آباد رہو ہاتھ چا کے بولو ہے در. سلامت رہو نوکری ہے بھائی نوکری ہے شہری زندگی ہوئے ہاتھ چا کے بولو ہے دری. سلامت رہو آباد سارے نہیں مرضی ہے پھر پڑا آباد رہو جھولی بھر کے اٹھو جدو تلے دربار چو جی بسم اللہ. سلامت رہو آباد رہو سارے بولو سلامت رہو آباد رہو عزت اللہ دربار عزت لے سارے نہیں مرضی ہے میں شیر پھر پڑا اللہ دا گھر بیت اللہ آسمان دا مخاطب ہو کے بڑے تکبرانہ لہجے نال بول کے تگل کری یاد ہے. تجھ پہ واجب ہے مجھ کو جھک جا فرش پہ آ کے منظر دیکھ ذرا وجہ اللہ کو دیکھ کے کعبہ جھوم کے عرش سے بولا کہ جس کے قدم میں ہے تیرا مولا وہ اب میری باہوں میں ہے. سلامت رہو آباد رہو خدا زندگی امام حسین تھانو وسط بہت مہربانی. اچھا تسی کیا بات پہلے کتے نہیں
ایسے گرے بت حرم میں مشکل کشا کے سامنے، ایسے کوئی سجدہ کرے بندہ خدا کے سامنے، ارے چند انسانوں سے بہتر ایک بتوں میں صفت تھی، ٹوٹ گئے بھاگے نہیں لا فتا کے سامنے۔ بچے اور نعرہ کار سارے بول سو لوٹ بتوں، سارے قرآن پڑھو، آباد رہو۔ اچھا گل سنو، تسی ایڈا سونا سنے خدا گواہ تھکیڑا لے گیا، لیکن جی اس شیر دی وی قیمت دیو تو میں شیر پڑھا۔ مالک اللہ دے پردے چ آواز آئی، جبریل جی مالک ایتھے آ۔ جبریل فوراً حاضر خدمت، گردن جھکی ہوئی، ہاتھ جڑے ہوئے، اوے ایتھے بولیے تے دنیاوی دکھاں تکلیفاں تو آرام ملدا ہے۔ اللہ کیا حکم ہے؟ مالک اللہ دے پردے چا اللہ کیڑی ایمرجنسی نافذ کر دیتی؟ اللہ کیوں ایڈی دوروں میں نے بلایا؟ ایڈا کام ضروری کیڑا ہے؟ مالک اللہ دے پردے چا آواز پی آندی جبریل، جے پوچھے آئی تیا میں دساواں، میرا حکم ہے فرش پہ دید کرو، میرا حکم ہے فرش پہ دید کرو، تیرا رجب ہے سارے عید کرو، تیرا رجب ہے سارے عید کرو۔ اگلی گل دا لطف لویا، نور کے ہاتھ پہ نور کو دیکھ کے نور نور سے بولا میں اب مطمئن ہوں کہ محبوب میرا علی کی پناہوں میں ہے۔